اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ رب العزت کی ہے جس نے یہ زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ آپ تمام کا استقبال ہے جماعت اسلامی ہند کے اس انوگرل پروگرام میں۔ سب سے پہلے تلاوت قرآن پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں قاری نواز صاحب کو کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن پاک سے پروگرام کا آغاز کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا اقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق اللہ العظیم۔ کے بعد مراٹھی بھاشانتر کے لیے میں دعوت دیتا ہوں مناف شاہ صاحب کو، رکن جماعت جماعت اسلامی ہند ساؤتھ، کہ وہ آئیں اور मराठी भाषांतर पेश करें। अल्लाहच्या नावाने जो अत्यंत दयावंत व असीम कृपावंत आहे। नवे मी शपथ घेतो या मक्का शहराची आणि स्थिती अशी आहे की हे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या शहरात तुम्हाला वैद करून घेतले गेले आहे। आणि शपथ घेतो बाप म्हणजे आदम अलैहिस्सलाम आणि त्या संततीची जी त्याच्यापासून जन्मली। वस्तुतः आम्ही मानवाला परिश्रमी वातावरणात निर्माण केले आहे। काय त्याने असा समज करून घेतला की कोणीही त्याच्यावर वर्चस्व मिळवू शकणार नाही। म्हणतो की मी ढिगाने माल उधळले। काय तो समजतो की कोणी त्याला पाहिले नाही। आम्ही त्याला 2 डोळे आणि 1 जीभ व 2 ओठ दिले नाहीत आणि पुण्य व पापाचे दोन्ही स्पष्ट मार्ग त्याला नाही का दाखविले। परंतु त्याने दुर्गम घाटातून जाण्याचे सहज साहस केले नाही। आणि तुम्हाला काय कल्पना की काय काय आहे तो दुर्गम घाट। एखाद्या मानेला गुलामीतून मुक्त करणे अथवा उपासमारीच्या दिवशी
एखाद्या निकटच्या अनाथाला अथवा मातीत पडलेल्या गरिबाला जेव घालणे. मग याबरोबर असे की माणसाने त्या लोकांत सामील व्हावे ज्यांनी श्रद्धा ठेवली आणि ज्यांनी एकमेकाला संयम आणि दयेचे उपदेश दिला. हे लोक आहेत उजव्या बाजूवाले आणि ज्यांनी आपल्या वासनांना मानण्यास नकार दिला ते डाव्या बाजूवाले आहेत. त्यांच्यावर अग्नी पसरला असेल. धन्यवाद. जज़ाकल्लाह. अब मैं दावत देता हूँ शेख ज़मीर साहब को, नायब अमीर मुक़ामी जमात इस्लामी हिंद वस्त सेंट्रल, कि आप उर्दू में तर्जुमा पेश करें. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है. नहीं मैं कसम खाता हूँ इस शहर की, और हाल ये है कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शहर में तुमको हलाल कर लिया गया है. और कसम खाता हूँ बाप की और उस औलाद की जो इससे पैदा हुई. दरअसल हमने इंसान को मशक्क़त में पैदा किया है. क्या उसने समझ रखा है कि उस पर कोई काबू ना पा सकेगा? कहता है कि मैंने ढेरों माल उड़ा दिया. क्या वो समझता है कि किसी ने उसको नहीं देखा? क्या हमने उसे 2 आंखें, 1 ज़बान और 2 होंठ नहीं दिए, और दोनों नुमाया रास्ते उसे नहीं दिखा दिए, मगर उसने दुश्वार गुजार घाटी से गुजरने की हिम्मत ना की? तुम क्या जानो कि क्या है वो दुश्वार गुजार घाटी? किसी गर्दन को गुलामी से छुड़ाना, या फाके के दिन किसी गरीबी, यतीम या खाक नशीन मिस्किन को खाना खिलाना. फिर इसके साथ ये कि आदमी उन लोगों में शामिल हो जो ईमान लाए और जिन्होंने एक दूसरे को सब्र और खल्क़ खुदा पर रहम की तलक़ीन की. ये लोग हैं दाएं बाजू वाले, और जिन्होंने हमारे आयात को मानने से इनकार किया वो बाएं बाजू वाले हैं. इन पर आग छाई हुई होगी. सच का आलम. हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं कि आज के इस प्रोग्राम के लिए हमको हमारे बीच जो है 2 और डिग्निटरीज़ वो मौजूद रहे. उन्होंने अपना हमारे लिए जो है शुभकामनाएं हमारे लिए पेश की हैं. नंद कुमार घोड़ीले जो मेयर हैं वो भी हमारे बीच आकर गए हैं. उन्होंने वादा किया है कि वो फिर से हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएंगे. इसके साथ साथ विकास जैन साहब जो माजी महापौर रहे हैं वो भी हमारे प्रोग्राम में आकर गए हैं, और इंशाअल्लाह उन्होंने भी हमसे वादा किया है कि वो भी जो है हमारे प्रोग्राम में शामिल हो जाएंगे थोड़ी देर के बाद. अब मैं गुजारिश करता हूँ ओपनिंग वर्ड्स के लिए जनाब शेख अफसर साहब से, जो इस मुहिम के हमारे कन्वीनर हैं, कि आप आएँ और इफ्तिताही कलमात पेश करें. नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वलस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र. आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम. रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. आमीन या रब्बल आलमीन. स्टेज पे तशरीफ़ फरमा हमारे ज़िम्मेदारान जमात, हमारे शहर के और ज़िम्मेदारान, मुअज़्ज़ज़ बुज़ुर्गों, अजीज़ नौजवान साथियों और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. इफ्तिदाई कलमात के ज़िमन में मैं आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ. सबसे पहले तो मैं आप तमाम ही का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त इस अहम तरीन पैगाम को आम करने के लिए दिया. ये हकीकत है कि इंसान की फितरत में अमन से मोहब्बत है. जंग और फसाद को बुरा समझता है, तरक्की करना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, गिरावट से घबराता है. मौजूदा दौर को देखें तो शांति की तरक्की इतनी आम है और इतनी ज़्यादा है कि इससे पहले शायद ही इतनी तरक्की साइंस और विकास की इंसान को नसीब नहीं हुई. हमारी जेबों में पड़ा हुआ मोबाइल उसकी ज़िंदा मिसाल है. लेकिन ये भी एक सच्चाई है और बड़ी कड़वी सच्चाई है
کہ ایک عام انسان جس قدر آج کے دور میں پریشان ہے اتنا وہ شاید کبھی نہیں رہا۔ ہماری جو ریاست ہے، جو پورے ملک کی مہاراشٹر میں سب سے زیادہ ترقی یافتہ ریاست ہے کہلاتی ہیں، خود اس کا یہ حال ہے کہ جس قدر زیادہ تعداد میں یہاں کسان خودکشی کر رہے ہیں، اتنی تعداد میں تو افغانستان کی جنگ میں بھی نہیں لوگ مارے گئے۔ اور اس کی دیکھیے کہ یہ ہتیا کے جو فگر ہمارے سامنے آتے ہیں، اس میں کوئی کمی نہیں ہو رہی ہے، بلکہ سبزی ترکاری اناج پیدا کرنے والے جانور کو پالنے والا خود بھوکا مر رہا ہے اور غریبی سے مجبور ہو کر خودکشی کر رہے ہیں۔ یہ بات نہیں ہے، یہ اس سے زیادہ شرمناک صورتحال اور کیا ہو سکتی ہے کہ آج کا یہ پڑھا لکھا انسان، ترقی یافتہ سماج اس کو لے کر سنجیدہ نظر نہیں آتا اور ترقی کے بلند بانگ دعوے کیے جاتے ہیں۔ عزیز ساتھیوں، یہ تو صرف ایک مثال ہے، ورنہ آج زندگی کے ہر شعبے میں لوٹ گھسوٹ جاری ہے، عام انسان کا جینا دوبھر ہو چکا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عورتوں کی مثال کو دیکھیے کہ استری و پرش کا سمانتر کا نعرہ دے کر، دل فریب کا نعرہ دے کر آج کے مکار مردوں نے عورتوں پر مردوں سے زیادہ ذمہ داری ڈال دی ہے۔ گھر بھی سنبھالنا ہے، بچے بھی سنبھالنا ہے، شوہر کی خدمت بھی کرنی ہے، نوکری بھی کرنی ہے اور باہر نکل کے لوگوں کے دھکے بھی کھانا ہے۔ غور کیجئے کہ یہ انصاف ہے؟ آج عورت کو فیشن کے نام پر بے روا روی اور حریانی کی علامت بنتی جا رہی ہیں، جبکہ وہ ماں ہیں، بہن ہیں، بیوی ہیں، بیٹی ہیں، ہر حال میں قابل احترام ہیں۔ آج ضرورت ہے کہ گھروں کے بگڑتے ہوئے نظام کو سنوارنے کے لیے ایک بار پھر عورت کو گھر کی ملکہ اور مرد کو دنیاوی معاملات کا ذمہ دار بنایا جائے، اس سے امن قائم ہوگا۔ غرض کہ ہمارے سماج کا کسان ہو یا مرد عورت، طالب علم ہو یا نوکر پیشہ شخص یا تاجر، ہر ایک پر لازمی ہے کہ وہ زندگی کے مسائل کو سمجھے، ان سے آنکھ ملائے، ان کا حل ڈھونڈے اور اس کو تلاش کرے۔ پھر دیکھیے، شراب اور نشے کی بری لت کی گھروں کو اجاڑا جا رہا ہے، جوئے کی عادت کی وجہ سے تمام گھر تباہ ہو چکے ہیں، سود کے جنگل سے جھنجھٹ میں پھنس کر ہزاروں لوگ بھکاریوں سے بدتر ہو گئے ہیں۔ زندگی آج جتنی مشکل ہوتی جا رہی ہے، اس کا واحد حل کل بھی خدا پرستی، آخرت کا خوف تھا اور آج بھی وہی ہے۔ آئیے اس پیغام کو سمجھیے، اس کا حصہ بنیے، اس سے جڑیے اور انسانی سماج کو حقیقی خوشحالی اور ترقی سے ہمکنار کرنے کی کوشش کیجیے۔ اگر ہم یہ کام نہ کر سکے تو آج سے چند سال بعد، 50 سال یا 100 سال بعد لوگ جو تاریخ لکھیں گے، وہ دور کا حال بھی لکھیں گے، ذکر کریں گے اور کہیں گے کہ لوگ خود کشیاں کر رہے تھے، لوگ بیاس کے سود میں جکڑ کے اپنی زندگیاں خراب کر رہے تھے اور معاشرے میں ان مسائل کا کوئی ٹھوس حل پیدا کرنے والا نہیں تھا۔ ہم اپنے بعد کیا ایسا سماج چھوڑ جائیں گے؟ لیکن اگر ہم نے شانتی کا یہ سندیش سمجھ لیا، ترقی کی راہ پر چل پڑے، تو کل قیامت کے دن ہم اللہ کو کہہ سکیں گے کہ مولا، جو کچھ بھی ہمارے وسائل تھے، ٹوٹی پھوٹی کوششیں تھیں، ہم نے لے کر تیرے بندوں تک بہترین زندگی گزار سکے، اس کو ان تک پہنچایا۔ شاید یہی بات ہمارے مالک کو خوش کر دے اور وہ ہم سے راضی ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہمارے لیے حسنیں پیدا فرمائیں، وہ ہم سے اپنے دین کی خوب خدمت لیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ افسر بھائی۔ میں گزارش کرتا ہوں جناب عمران نہری صاحب سے کہ وہ بھی جو ہے اسٹیج پر تشریف لائیں۔ عمران نہری صاحب، اگر آپ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ اسی طرح ہمارے خواتین میں سے بھی جنابہ فہیم النساء باجی کی لیڈرشپ ہم کو میسر ہے اس پروگرام کے لیے۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں دیوی سنگھ جی پوار کا استقبال کے لیے مولانا الیاس خان فلاحی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ دیوی سنگھ جی پوار صاحب کا استقبال کریں۔
اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں جناب عزیز محی الدین صاحب سے کہ وہ جے کے جادو صاحب کا استقبال کریں. اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں ڈاکٹر اکرام صاحب سے کہ وہ سنیل جی واگ صاحب کا استقبال کریں. اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں جناب عمران احمد خان صاحب سے کہ وہ عزیز محی الدین صاحب کا استقبال کریں. اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں جناب مخدوم محی الدین صاحب سے کہ وہ ڈاکٹر اکرام صاحب کا استقبال کریں. جزاکم اللہ.